बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल तोहमत तुम्हारे इश्क की, किस्म नंबर 51। राइटर हादिया मुगल। वो आखिरी मर्तबा वाज से बात करना चाहती थी, उसे इशारा देना चाहती थी, पर वो शायद बात करने के मूड में नहीं था। लेकिन आज उसे मौका मिल ही गया था। सब नाश्ते की वजह से निजी हाल में मौजूद थे और वो आज वहाँ से जानने वाला था। जाना तो सबको ही था। वो उसके कमरे की तरफ आई तो वाशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। उसने एक तैराना निगाह पूरे कमरे में डाली। बेड पर पड़े वहाज के फ़ोन को देखकर उसके दिमाग में एक खूंदा लपका था। वो तेज़ी से बेड के करीब आई और अपना नंबर इसमें सेव करने लगी। कॉप कपाते हाथ उसने ये सारा अमल किया। जबकि वहाज वॉशरूम से बाहर निकलता अनम को वहाँ देखे हैरान हुआ, जो आज भी ऊंची कैपरी के साथ बमुश्किल पेट को ढांपे शर्ट पहने हुए थी। उसका नाजुक सरपा और ये बेबाक लिबास किसी का भी ईमान डगमगाने का बायस बन सकता था। वाज को उसका यूं अपना मोबाइल पकड़ना नहे तैश में मुब्तला कर गया। वो उसके पीछे जा खड़ा हुआ जब वो मुड़ी थी और अगले ही पल उसकी चीख बेसाख्ता थी। तुम मेरे कमरे में क्या कर रही थी? वाज करख्तगी से गोया हुआ, जबकि अनम का रंग फाक हुआ। उसने बेसाख्ता अपने दोनों हाथ जोड़े और नफ़ी में सर लाया। उसे कुछ भी कहने से रोकना चाहती थी, जबकि वाज उसके अमल पर हैरान हुआ था। क्या मसला है? क्या कहना चाहती हो? वो अजली सर्द अंदाज में बोला। अनम के आंसू गालों पर बहने लगे, जबकि वाज उसकी खामोशी और फिर आंसुओं पर उलझ कर रह गया। अनम, खुदा का वास्ता, मैं बहुत परेशान हूँ और तुम मुझे और उलझा रही हो। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता, बल्कि मैं किसी से भी शादी करना ही नहीं चाहता। फिर भी तुमसे मंगनी की सिर्फ अपने बाबा की वजह से। अब तुम यूं मेरे कमरे में आई हो, जानती हो इस वजह से कितनी बदनामी हो सकती है। वो तल्खी से बोला, जबकि अनम का रंग फाक होने लगा। अनम, आप भी? अनम, जो वहाज को कुछ कहना चाहती थी, सनम की आवाज़ पर मुड़ी। तुम कब तमीज़ सीखोगी? इस लड़की का चेहरा वहाज को हमेशा गुस्सा करने पर मजबूर कर देता था। जब आप सीख लेंगे? मेरी बहन आपके सामने हाथ जोड़े खड़ी है, कि आपको इस पर ज़रा रहम नहीं आता? दफ़ा हो जाओ यहाँ से सनम। यकलख्त अनम चीखी थी, जबकि सनम वहीं रुक गई। उसके चीखने पर हैरान तो वहाज भी हुआ था। अभी आप इसकी वजह से मुझ पर गुस्सा कर रहे हैं? जाओ सनम, वो एक बार फिर चीखी थी। ये सब आपकी वजह से हो रहा है, आपकी वजह से। ताबीर अभी शिवन भाई की नहीं हो सकी, आपकी वजह से आज मेरी बहन आपके सामने हाथ जोड़े खड़ी है। अनम ने आगे बढ़कर एक ज़ोरदार थप्पड़ सनम को मारा। जब मैं बकवास कर रही हूँ तो क्यों नहीं सुन रही तुम? क्यों? उसकी बुरसना झंझोड़ती वो बेबसी से रोती। वहाज को अनम पर शुबा हुआ था, जैसे वो कुछ कहना चाहती थी पर मजबूर थी। उसने बेगी गुलाबी सी आंखों से वहाज को देखा, जैसे आखिरी मर्तबा देख रही हो। वहाज को वो आंखें अजियत से अटी लगी थी। अनम, वो बेख्तियार पुकार उठा था, लेकिन वो सनम को लिए वहाँ से निकल गई थी। वो एक कोशिश तो कर चुका था कि नौफरजदान वो चिट ज़रूर देखेगा, पर 2 दिन गुजर चुके थे। ना उसकी कोई खैर खबर आई थी, ना कॉल। और वो वापस आ गया था और जैसे वो मायूस हुआ था, गोया यहाँ से कभी रिहाई नहीं मिलेगी। उसके हाथों गुनाह पर गुनाह होते चले जाएंगे और उन्हीं गुनाहों के बोझ तले दबकर वो मर जाएगा। आते ही एक और काम उसका मुंतज़िर था। 2 कंटेनर्स उसे शहर की हदूद से बाहर पहुंचाने थे। वो धर्म साइकिल से इजाज़त लेता उसके ऑफिस से बाहर निकले, अपनी गाड़ी में जा बैठा। वहाज अपनी गाड़ी में पुलिस स्टेशन की जानिब जा रहा था, जब उसकी नज़र आर्यन की गाड़ी की तरफ पड़ी थी और वो हैरान ही तो रह गया था। धर्म साइकिल को कौन नहीं जानता था, लेकिन उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले सकता। कुछ उसे डीआईजी साहब की तरफ से अभी आर्डर नहीं मिले थे, पर आर्यन सागर को यहाँ देखना वो चौंक गया था। उसके जहन के पर्दे जैसे अनम की रोई रोई आंखें और आर्यन का उलझा सा चेहरा घूम गया और वो दोनों साथ ही तो वापस आए थे। वो अपनी गाड़ी मोड़ता उसकी तरफ आया, लेकिन वो वहाँ से निकल गया था। उसने आर्यन के पीछे जानना चाहा, लेकिन मोबाइल पर आने वाली कॉल की वजह से उसे पुलिस स्टेशन जाना पड़ा। पर वो एक बार आर्यन सागर से इस बारे में बात करना चाहता था। वो दारम के ऑफिस से निकलकर मेन रोड पर आया था, जब गाड़ी के सामने आती लड़की की वजह से उसने बामुश्किल ब्रेक लगाए, लेकिन फिर भी वो लड़की जख्मी हो चुकी थी। डैम इट, वो गुस्से से कहता बाहर आया, जहाँ एक लड़की कुर्ता शलवार पहने दुपट्टा लिए हुए थी। आप ठीक हैं? उसने नरमी से पूछा, जबकि उस लड़की ने भीगी आंखों से उस शख्स को देखा और फिर अपना पाँव देखने लगी जहाँ से खून निकल रहा था। सड़क पर मजमा इकट्ठा होने लगा था। आइए, मैं आपको घर छोड़ देता हूँ। ना चाह कर भी उस लड़की को कह गया था, मुझे से चला नहीं जा रहा और मुझे अपने घर का रास्ता भी नहीं पता। क्या मतलब? रास्ते को नहीं पता? वो गुस्से से बोला था। वो एक रिक्शे वाला मुझसे बदतमीजी कर रहा, तो मैं वहाँ से भाग गई थी। यार, यहाँ नजरे लब जैसे उस रिक्शे वालों को गालियों से नवाजा था। अच्छा, आप आए,
میں پہلے آپ کا چیک اپ کروا لیتا ہوں۔ وہ اس کا بازو پکڑے اسے گاڑی میں بٹھا چکا تھا، جبکہ کچھ فاصلے پر کھڑی سفیر نے ذہن کو ڈن ہونے کا اشارہ دیا تھا۔ کافی دن سے وہ دارم سہگل کے بارے میں انفارمیشن اکٹھی کر رہے تھے۔ آریان کو انہوں نے 2-3 مرتبہ دارم سہگل کے آفس سے نکلتے دیکھا تھا۔ جس طرح وہ اندر گیا تھا وہ پھر باہر آیا تھا۔ اس سے صاف ظاہر تھا کہ وہ شخص دارم سہگل کے کافی قریب ہے اور اسی کے ذریعے ہی وہ اپنا مشن انجام دینے کی ٹھان چکے تھے۔ وہ دارم کو میسج کرنا چاہتا تھا لیکن وہ درد سے کراہتی اسے اپنی طرف متوجہ کر گئی تھی۔ مجھے بہت درد ہو رہا ہے۔ ہاتھ پر بھی کئی خراشیں تھیں جس سے خون کی لکیریں اب بھر رہی تھیں۔ آریان اسے ہاسپٹل بھی نہیں لے جا سکتا۔ وہ پرسوچ سا تھا جب دارم کا میسج آیا تھا جس میں اسے اطلاع رہی تھی کہ وہ واپس آ جائے۔ میرے ساتھ ایک لڑکی ہے دارم، وہ کافی زخمی ہے، میں اسے ہاسپٹل بھی نہیں لے جا سکتا۔ لڑکی کا سن کر اس کے کان کھڑے ہوئے۔ دارم نے اسے اپنے ولا لانے کا کہا لیکن اس کی انفارمیشن نکالنے کو بھی کہا تھا۔ تم اپنے گھر کا پتہ بتا سکتی ہو؟ وہ اس لڑکی کی طرف مڑا۔ ایک اور لڑکی وہ دارم سہگل کے حوالے نہیں کر سکتا تھا۔ میرے ابا مجھے گھر رکھنا نہیں چاہتے کیونکہ میری جاب ختم ہو گئی ہے۔ میں سیلز گرل تھی لیکن انہوں نے مجھے نوکری سے نکال دیا۔ وہ پھوٹ روتی آریان کو پشیمان کر گئی تھی۔ تو اب تم کہاں جاؤ گی؟ آپ مجھے تھوڑے سے پیسے دیں، میں اپنی مرہم پٹی کروا کر کسی دارالعمان میں چلی جاؤں گی۔ نہیں، دارالعمان میں تو وہ اس لڑکی کو قطعی نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ انم اس کے ذہن میں چمکا ہوا، پر وہ کہاں ہوتی تھی اس کا بھی آریان کو اتنا پتہ نہیں تھا۔ ہر لائحہ عمل سوچ کر وہ مجبور ہو گیا تھا۔ اسے دارم کے ولا لے جانے پر اس کے علاوہ کوئی حل باقی نہیں بچا تھا۔ وہ باسط کے ساتھ یونیورسٹی سے نکلی تو سامنے دارم سہگل کی گاڑی کھڑی تھی۔ یقیناً آج دارم سہگل نے اس سے ٹارگٹ کے بارے میں پوچھنا تھا۔ جس دن سے وہ آئی تھی دارم سے اس کی ملاقات نہیں ہوئی اور نہ واج نے اسے کال کی تھی، جس سے وہ مزید پریشان حال تھی۔ یہ کون ہے انم؟ میرے بابا نے بھیجی ہے گاڑی، حویلی جانا ہے مجھے، کچھ دن بعد ملاقات ہوگی، اور جو ڈیزائن تمہیں بنا کر دی تھی ان کے بارے میں ضرور سوچنا۔ وہ باسط کو اشارہ دیے بولی پر وہ سمجھ ہی نہیں پایا تھا۔ باسط کے ساتھ وہ اپنی زندگی کی چاہ کرنے لگی تھی۔ باقی جتنے بھی ٹارگٹ اس نے پورے کیے تھے وہ احساس سے آری ہوئے کیے تھے، لیکن باسط خان نے جیسے ساکت پڑے دل پر اپنا تسلط جما لیا تھا۔ تبھی 2 مہینے سے اوپر ہو گیا تھا کہ وہ اپنے ٹارگٹ کو آگے بڑھا نہیں پائی تھی۔ وہ چپ چپ گاڑی میں بیٹھ گئی اور خود کو آنے والے لمحات کے لیے تیار کرنے لگی تھی۔ مختصر سفر کے بعد گاڑی ایک ولا کے سامنے رکی۔ وہ بیگ سنبھالتی اندر داخل ہوئی جہاں ملازمہ نے اوپر جانے کا کہا۔ وہ بوجھل قدم لیے اوپر بڑھی جہاں دارم سہگل اسی کے انتظار میں تھا۔ دارم آپ نے بلایا؟ وہ تاثرات بحال کیے بولی، کچھ دن سے دیکھ رہا ہوں تو کھوئی رہتی ہے، جب سے حویلی آئی کسی کام میں دھیان نہیں دے رہی، وجہ بتا، کیا ایس پی کو دل تو نہیں دے آئی؟ ایسا تو کچھ نہیں ہے دارم، وہ بدقت کہہ پائی جبکہ دل الگ ہی الجھا ہوا تھا۔ کیا چاہتی ہوں؟ دارم نے اسکرین پر شایان سنم اور ریان کی تصویر زوم کی اور انم سمجھ گئی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے دارم، جو باسط نامی لڑکا ہے جس کے ساتھ میرا گروپ بنا ہے وہ کافی سمجھدار ہے، اس لیے کام میں دیر ہو رہی ہے۔ وہ وضاحت ہوئی، یہی وجہ ہے نا؟ دارم نے ابرو جھکائے۔ جی دارم، یہی وجہ ہے۔ وہ سر اسبات میں ہلائے بولی، اور کوئی وجہ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ آخری ٹارگٹ ہے تیرا، اس کے بعد میں تجھے ملک سے باہر بھیجوں گا، سال بھر عیاشی کرنا، ٹھیک ہے دارم؟ اپنے منگیتر کا سنا، شادی کرنی ہے یا نہیں؟ جیسا آپ چاہیں گے دارم ویسا ہی ہوگا۔ پر اسے وہ بولنا چاہتے تھے پر دارم نے ہاتھ میں موجود گن نے اس کی زبان کو تالا لگایا۔ ایس پی ہے وہ، اور سنا ہے وہ 2 انکاؤنٹر کر چکا ہے۔ دارم کی باتیں اسے گھبرانے پر مجبور کر رہی تھیں۔ دارم وہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں، تو اس کی فکر نہ کر، بس مجھے اب جلدی رزلٹ چاہیے، ٹھیک ہے دارم؟ وہ بیگ درست کرتی وہاں سے نکلی اور نیچے آئی تھی۔ جب شایان سگری گاڑی دیکھے اس کا رنگ فاق ہوا۔ وہ فوری دیوار کی اوٹ میں ہوئی، شایان بھائی یہاں؟ جس طرح وہ فون کان سے لگائے مسکراتا ہوا گاڑی سے اتر رہا تھا، انم کے لیے وہ ناقابل یقین تھا۔ یعنی وہ اور دارم اچھے دوست تھے، یا پھر وہ دارم کا بزنس پارٹنر ہو سکتا تھا جو اس نے دنیا کو دکھانے کے لیے شروع کیا تھا۔ جو بھی تھا شایان ساگر کو وہ دارم سہگل جیسے درندے کے ہاتھ چڑھنے نہیں دے سکتی تھی۔ فکر مت کرو دارم سے، تمہاری ہی بات کرنے آیا ہوں۔ ہاں ہو جائے گا کام، بھیج دے گا وہ اپنا آدمی۔ شایان فون میں مصروف اندر بڑھا جبکہ انم نے اپنا سانس بحال کیا تھا۔ بھائی یہاں کیا کر رہے ہیں، اور شایان بھائی دارم کو کیسے جانتے ہیں؟ سوالات تھے جو اس کے دماغ میں ہلچل مچا رہے تھے۔ وہ چہرے پر ہاتھ پھیرتی دبے قدموں سے اندر بڑھی۔ شایان اوپر جاتا اسے نظر آیا تو وہ وہیں رکی تھی۔ اس کے جاننے کی تسلی کر کے وہ آگے بڑھی تو لانج میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے جوتے ایک طرف اتارے اور سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ کہیں دارم
شایان بھائی کو بھی تو ٹریپ نہیں کر رہے؟ وہ دروازے کے پاس آ ٹھہری۔ اندر وہ دھرم سے مل رہا تھا جبکہ انم کا دل لرز رہا تھا۔ تو نے بتایا نہیں آنے سے پہلے انم ابھی یہاں سے گئی ہے، کہیں تجھے دیکھ نہ لیا ہو؟ اچھا، نظر نہیں آئے، شایان نے لاپرواہی سے کہا جبکہ انم کو لگا کسی نے اس کے اوپر سے ٹرین گزار دی ہو۔ یہ نہیں، اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ ویسے تو یہاں دھرم نے گلاس بھر کر اس کی طرف بڑھایا۔ قتل ہو گیا میرے ہاتھوں، اس نے گلاس لبوں سے لگاتے مختصراً کہا، اور انم کے پاؤں کے نیچے سے کسی نے زمین کھینچ لی تھی۔ کس کا کر دیا ہے قتل؟ دھرم چونکا تھا، لیکن لہجے میں کوئی پریشانی نہیں تھی، اور انم کے لیے گویا انکشافات کا دن تھا۔ شایان صابر دھرم سائیکل کو اچھے سے جانتا تھا۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے اپنا موبائل باہر نکالا۔ ڈیل ہوئی تھی میری، لیکن وہ ماننا ہی نہیں، دھوکہ دے رہا تھا۔ مار دیا میں نے اسے؟ کیا اتنی سی بات پر مار دیا؟ ہوش میں ہے تو؟ دھرم تم تو ایسے ڈر جیسے میں نے پہلی مرتبہ کسی کو مارا ہے۔ مت بولو کہ تمہاری خاطر میں نے اپنے بہن بھائی تمہارے حوالے کر دیے، 6 قتل کر دیے، اور کیا تم میری خاطر کچھ نہیں کرو گے؟ اس کے ہاتھ میں موبائل لرزا تھا جبکہ دماغ سائیں سائیں کرتا محسوس ہوا۔ اب جیسے کسی وضاحت کی ضرورت باقی نہیں رہی تھی۔ اس کا اپنا بھائی سوداگر نکلا تھا، سالوں کی اذیت آنکھوں کے گرد گھوم کر رہ گئی۔ جس کی خاطر یہ اذیت سہی تھی وہی سب سے بڑا دشمن تھا، ڈسنے والا کوئی اور نہیں، اس کا اپنا سگا بھائی تھا۔ وہ بھائی جسے وہ اپنا سب کچھ مانتے تھے، کیا وہ اتنا شفاق تھا، اتنا بے رحم؟ سگی چھوٹی بہن اور بڑا بھائی تھا جسے اس نے دھرم کے پاس بیچ دیے تھے۔ اس نے کسی رشتے کا مان نہیں رکھا تھا، مان ٹوٹ گیا تھا، سب جیسے ختم ہو گیا تھا۔ وہ دونوں باتوں میں مصروف ہو گئے تھے جبکہ انم کا دل کسی نے ٹکڑوں میں بکھیر دی تھا۔ وہاں کھڑے رہنے کا جواز ہی باقی نہیں رہتا، آنکھیں بنجر ہو گئی تھیں۔ اس نے موبائل بیگ میں ڈالا اور تھکے قدم لیتی وہاں سے نکل گئی، گویا آج سب کچھ ختم ہو گیا، سب کچھ۔ چپ چاپ وہ وہاں سے نکلتی اپنے گھر کی طرف آ گئی جہاں وہ باقی لڑکیوں کے ساتھ رہتی تھی، اور کمرے میں آتے وہ جیسے ڈھہ گئی تھی۔ بیگ وہیں دروازے میں گر گیا، اپنی جیسے کوئی خبر نہیں تھی۔ آنسو گال پر بکھرنے لگے، اس نے ضبط سے ہتھیلیاں لبوں پر جما لیں۔ ادھر وہ روتی اور ادھر دھرم کو پتہ چل جاتا، لیکن آج اسے لگ رہا تھا اس نے سب کھو دیا، کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ ہچکیاں گلے میں رکنے لگیں۔ آج اسے اندازہ ہوا تھا کوئی اس سے سوال نہیں کرتا کہ وہ کہاں تھی، آتی کیوں نہیں تھی۔ غرض شایان نے تو کبھی اس سے خاص بات کی ہی نہیں تھی۔ اس کا دل چاہا آج خود کو ختم کر لے۔ زندہ رہنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہا تھا۔ بے بسی انتہا کو پہنچی تھی، نہ رو سکتی، نہ چیخ سکتی تھی، نہ کسی کو اپنا غم کہہ سکتی تھی۔ کہتی بھی کسے؟ یہاں تو اپنا بھائی ہی سب سے بڑا دشمن نکلا تھا۔ زمین پر بیٹھی وہ گھٹنوں پر سر ٹکائے وہ اپنے خساروں کو سوچنے لگی۔ ایک بار پھر دل میں بھر آیا تھا، آنسو پھسلتے گئے، پر اس نے آہ بھی منہ سے نہ نکالی تھی۔ مجھے تو لگا تھا دھرم سائیکل سے ملنا بہت مشکل ہوگا، لیکن ڈیلر صاحب نے میری یہ مشکل تو بہت جلد آسان کر دی۔ سہن چودھری نے چیئر سے ٹیک لگایا کہا، سفید شلوار سوٹ میں وہ اوپر سکن کوٹ پہنے مکمل چودھری کا روپ دھارے ہوئے تھا۔ ایسا بھی نہیں ہے چودھری صاحب، اپنے مطلب کے لوگوں سے ملنے میں کوئی مذائقہ بھی نہیں۔ وہ ادائے بے نیازی سے بولا، بالکل، مجھے بھی آپ سے ملنے کا خاصا اشتیاق تھا، مطلب اتنے یونیک آئیڈیاز کے ساتھ آپ نے جس طرح وہ گھر بنوایا مجھے پہلی نظر میں ہی بھاگ گئے تھے۔ بس میں اپنے کاریگر اپنی طرح سمجھدار رکھتا ہوں۔ دھرم سائیکل پیپر ویٹ گھمائے بولا، مخدوم چودھری کو تو آپ جانتے ہوں گے؟ ذہن نے بلا تمل کا، جبکہ دھرم سائیکل چونکا تھا، لیکن اگلے ہی پل نرمل ہوا تھا۔ شاید جانتا ہوں، وہ میرے والد صاحب ہیں، انہیں سے مجھے آپ کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ آپ کا کام بہت اچھا ہوتا ہے۔ وہ گاؤں میں ہوتے ہیں، لیکن مجھے پڑھائی کی وجہ سے شہر میں رہنا اچھا لگتا تھا۔ اب اپنی فیکٹری کا کام جاری ہے تو اس لیے مجھے گھر بھی نزدیک چاہیے تھا، اور دھرم سائیکل آپ کے بنائے گئے گھروں کی تو میں نے کافی تعریف سنی ہے۔ دھرم سائیکل سر ہلا کر رہ گئے تھے۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ بولتا، آریان ساگر اندر داخل ہوا، پر وہاں بیٹھے لوگوں کو دیکھ کر ایک جانب کھڑا ہوا، جبکہ دھرم اس کے یوں اچانک آنے پر بوکھلایا تھا، پر فوری تاثرات بحال کیے۔ یہ کون ہے؟ ذہن چودھری نے عام سا سوال کیا۔ آریان کا نہ کسی خاص ایمرجنسی کا نتیجہ تھا، تبھی وہ اندر آیا تھا۔ یہ میرے بیٹوں جیسا ہے آریان یہ چودھری صاحب ہیں، اپنے گاؤں کے ہونے والے سردار، انہیں اپنے ایریا میں گھر پسند آیا ہے۔ آریان نے ایک گہری نظر اس شخص پر ڈالی جس کے خوبصورت چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ ضروری بات کرنی تھی مجھے آپ سے، آریان نے ذہن چودھری کو نظر انداز کیے کہا۔ کر لیتے ہیں ضروری بات، ایسا کرو تم انہیں اپنے باقی کے گھر بھی دکھاؤ، شاید ان کو وہ بھی پسند آ جائیں۔ دھرم سائیکل باتوں کے درمیان ہی اسے اشارہ دیا کہ اس آدمی کی انفارمیشن نکالے۔
ज़ैन चौधरी जैसे ज़ीरक निगाह वाले शख्स ने दोनों का अंदाज भांप लिया था। आर्यन ने बहस करना ज़रूरी नहीं समझा। कुछ देर में ज़रूरी बातों के बाद ज़ैन वहाँ से निकल गया था। उसके बारे में पता करवाओ। मखदूम चौधरी से 1-2 बार ही सिर्फ मुलाकात हुई, लेकिन फिर भी इसके बारे में सब कुछ पता करवा। और हाँ, उस लड़की का क्या बना? ठीक है बॉस, और वो फ़िलहाल थोड़ा सा ठीक हुई है। हाँ, तुम क्या कहना चाहते थे? अब मोबाइल देख के बोला। नरम शौकत, उसके अड्डे पर पुलिस ने छापा मारा है। आर्या ने नहायत आराम से कहा, जबकि दारम साइकिल चौंका था। क्या? कैसे हुआ हमला? और ये शैतान यकलख्त वो खामोश हुआ था। बात शौकत की अपनी लापरवाही की वजह से हुआ है। साफ साफ बता आर्यन। उसकी नज़र नई आई लड़की पर है जो फौरन से लाया। वो आज भी वहीं आया था, तभी उसके अड्डे पर पुलिस ने छापा मारा है। उसकी तो मैं दारम साइकिल ने दांत पीसे थे। तू जा उस लड़की को संभाल, बाकी मैं उस शौकत का इंतज़ाम करता हूँ। दिमाग में ज़्यादा है चर्बी चढ़ गई है। आर्यन चुपचाप बाहर निकल गया था। एक काम तो वो कर चुका था, अब बाकी दारम साइकिल खुद करने वाला था। अब अगर तुमने सही निशाना ना लगाया तो आज सारी रात तुम यहाँ बंद रहोगे, और दारम साइकिल से मैं अब तुम्हें बिल्कुल नहीं बचाऊंगा। उसकी धमकी पर वो फौरी सीधी हुई। वो सीधा रोज़ के पास आया, जो अब भी उसके कमरे में थी, जहाँ वो उसे छोड़ कर गया था। ये ज़ेर ज़मीन खुफिया शूटिंग रूम बनाया गया था, जहाँ वो 3 दिन से रोज़ को निशाना लगाना सिखा रहा था। वो सीधी लड़की 2 बार भागने की कोशिश कर चुकी थी, जिसकी वजह से वो दोनों मरतबा टॉर्चर रूम में ले जाई गई थी। उसके बाजुओं पर मारे जाने के निशान वाज़ेह थे, और न जाने क्यों आर्यन वो सब देखकर अपना आपा हो बैठा था। तभी आज उसने शौकत के बारे में दारम साइकिल को बताया था। कुछ शौकत ने 2-3 बार उसे हरासा करने की कोशिश की थी। वो दारम साइकिल का तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता था, लेकिन शौकत को वो सबक सिखा सकता था। ये काम उसकी गैर मौजूदगी में किया गया था, वगरना वो उस लड़की पर एक आंच नहीं आने देता। गन पकड़ो। उसके हुक्म पर रोज़ ने कप कपाते हाथों से गन पकड़ी। निशाना लगाओ। वो सामने जाकर बोर्ड के पास खड़ा हुआ। रोज़ ने निशाना लगाया और फिर उसे देखा था। फिर से गलत निशाना। वो जराना तैवा लिए उसकी तरफ बढ़ा, जब भी उसने अपना चेहरा छुपा लिया। कल से तुम पर मेहनत कर रहा हूँ, मजाल है कि तुम पर असर हो। वो गुर्राया था, जबकि उसके बाजू पर लगे निशानात ने उसे एक बार फिर तैश दिलाया था। फौरन सीधी खड़ी हो जाओ, मैं यहाँ नहीं रहना चाहिए, जानना है मुझे। वो आज फिर आर्यन पर चढ़ दौड़ती। क्यों? कहीं नहीं जा सकती तुम? कहीं भी नहीं। आर्यन ने उसका चेहरा दबोचा और दूसरे हाथ से उसके दोनों बाजू कमर से लगा दिए। आई हेट यू, लीव माई हैंड्स। तुम सब बहुत बुरे हो। वो शख्स बहुत घटिया, और तुम भी। वो दर्द से तड़पी बोले। जब भी आर्यन ने गिरफ्त ढीली की, मैंने उस दिन भी कहा था, आज भी कहूँगा कि तुम्हें मैं बचा सकता हूँ, सिर्फ मैं। मेरे अलावा तुम्हारा हमदर्द कोई नहीं है, समझी? रोज़ की भीगी भीगी नीली आंखें उसकी तवज्जो भटकाने लगी थी। उसने सूरज से निगाह फेर कर उसे छोड़ा तो वो नीचे गिर गई। उसकी सिसकियाँ फिजा में गूंजने लगी, जो आर्यन को चुभन दे रही थी। अगर आज की बात कोई तुम्हें परेशान करे तो मुझे बताओगे, लेकिन यहाँ से जाने का सोचना भी मत, क्योंकि तुम अब मर कर ही यहाँ से निकल सकती हो। वो सफाकी से कहता वहाँ से निकल गया था, जबकि रोज़ ने खूनखार नज़र उस पर डाली और एक बार फिर शिद्दत से रोई थी। उसके रोने की आवाज़ आर्यन सागर को मुठियाँ भींचने पर मजबूर कर गई थी। ख़वातीनो हज़रात, चैनल पर आने का बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।